बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ, सदीक जान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। और आज जो शहर इक़्तिदार में बातें चल रही हैं, सिस्टम लपेटने के हवाले से बहुत ही खदशात का इजहार किया जा रहा है यहाँ पे। ज़रा इनसे बात करेंगे, पूछेंगे कि मामला क्या है, आखिर मामलात इस नहज पे लाने और मामलात को इस हद तक जो है वो आगे बढ़ाने में किसका किरदार है और कैसे है। सदीक जान साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे वक्त निकाला। सदीक जान साहब, खबरें अच्छी नहीं हैं यहाँ पे, जो डिस्कशंस हो रही हैं, जो मामलात सामने आ रहे हैं, वो कोई बेहतरी की तरफ जाते हुए नज़र नहीं आ रहे। क्या आपके पास क्या खबर है सर? देखिए, मैं ये समझता हूँ, मैं बल्कि आपको कहूँगा कि अभी आपने सामने आपके जो डॉन के पॉइंट्स हैं, जो इनके एडिटोरियल हैं, ये ज़रा अगर आप 2-1 मिनट में बता दें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए कि डॉन को काजी साहब बहुत पूछते तो नहीं है, ये तो नहीं कहना चाहिए, मतलब बहुत उसको मानते हैं, ठीक है, और बहुत वो डॉन के हवाले देते होते हैं और कहते हैं डॉन सच्ची रिपोर्टिंग करता है, बाकी सब गलत बयानी करते हैं, झूठ बोलते हैं। तो जरा ये बताएं जरा कि डॉन ने आज लिखा क्या है आज। अच्छा सदीक भाई, बड़ा मतलब इन्होंने, मैं तो कहूँ बड़ा कम्प्रिहेंसिव है, बिकॉज इन्होंने ना हर पहलू को कवर किया है। इन्होंने हुकूमत, अपोजिशन की भी बात की और अदलिया की बात की है, और ये है पॉइंट ऑफ नो रिटर्न। इन्होंने ये कहा है कि मामलात अब लग रहा है कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे पहुंच चुके हैं और ऐसी जगह पे पहुंचा दिया गया मामलात को जिससे वापसी का रास्ता मुमकिन नहीं। लिखते क्या है बता देता हूँ। वो कहते हैं कि जी अब हुकूमत ने ठान लिया कि उन्हें सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला नहीं मानना, और ये वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है सोशल मीडिया पे जो है बाकायदा तौर पे अदालतों पे हमले करवाए जा रहे हैं, और फिर हुकूमत के जो लोग हैं वो आके इसके ऊपर बाकायदा अपना बयानिया बनाते हैं। वो कहते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अंदर आपस में भी इख्तलाफात हैं और मामलात अब खुल के लोगों के सामने आ गए हैं, खतूत लिखे जा रहे हैं इस मामले के ऊपर। आगे चल के वो कहते हैं कि जी वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है कि वापसी का कोई रास्ता नहीं है। फिर वो दूसरा एस्पेक्ट इसका बताते हैं। वो कहते हैं कि हुकूमत को इस चीज से कोई सरोकार नजर नहीं आ रहा कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। वो कहते हैं कि ये हुकूमत को ये भी परवाह नहीं है कि अवाम की नजर में उनकी कोई लेजिटिमेसी है ही नहीं। ये डॉन लिखता है। फिर वो साथ कहते हैं कि हालांकि उन्हें यह भी पता है कि जिस इंजीनियरिंग से और जिस तरीके से उनको लाया गया और फिर उनको बचाया जा रहा है, ये भी लिखा उन्होंने। आगे चल के वो लिखते हैं कि जी जो है मजीद मामला जो है वो कहते हैं हुकूमती जो पार्लियामेंटेरियंस हैं जो हुकूमत में मौजूद हैं, वो बड़े नारे लगाते हैं कि जी सुप्रीम है, पार्लिमान सुप्रीम है, ये है वो है, लेकिन वो कहते हैं कि प्रैक्टिकली ऐसा कुछ है नहीं। उन्होंने तो इवन अपने आप को, उन्होंने अंग्रेजी का एक वो यूज़ किया है कि जिन्होंने प्लेट में अपने आप को जो ताकतें हैं उनके सामने पेश किया है, ताकि ताकतें जो कुछ करना चाह रही हैं वो बड़ी आसानी से कर दें। ठीक है, ये लिखते हैं। और एंड पे जाके बड़ी मज़े की बात लिखते हैं। वो कहते हैं कि जी दूसरी तरफ अपोजिशन है जिसकी तरफ अवाम की नज़रें हैं और उम्मीदें हैं, और उन्हें अवाम ने उम्मीदें लगाई हुई अपोजिशन से, लेकिन अपोजिशन को इतना दीवार से लगा दिया गया या उनके लिए इतनी मुश्किलात पैदा कर दी गई हैं कि अपोजिशन भी अपने मसाइल से निकल के अवाम के मसाइल की तरफ तवज्जो ही नहीं दे पा रही। और आखिर में जो आपने काजी फायद ईसा साहब का जिक्र किया है, उनका भी उन्होंने लिखा है। वो लिखते हैं कि ये अब काजी फायद ईसा साहब की जिम्मेदारी है कि उन जजेस के साथ काजी फायद ईसा साहब खड़े हों जिन्होंने मुश्किल वक्त में उनका साथ दिया था। जब वो चीफ जस्टिस बने थे और मुश्किलात थी, तो ये तमाम जजेस उनके साथ, उन्होंने उसका भी जिक्र किया। वो कहते हैं कि एक केस आया सुप्रीम कोर्ट में और अवाम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे लग गई कि यार इधर से ही कुछ बेहतरी की उम्मीद है, लेकिन जो जजेस थे, मेजॉरिटी जजेस ने अवाम की उम्मीदों के मुताबिक फैसला दिया, लेकिन उसको भी नहीं माना गया। तो वो कहते हैं कि काजी फायद ईसा साहब की जिम्मेदारी है कि वो अब आगे बढ़ें और अपना और अपने इदारे का जो वकार है उसको बेहतर करने में और इन चीज़ों में अपना किरदार अदा करें। तो ये मैं चाह रहा था थोड़ा सा। बिल्कुल आपने ठीक किया। देखें, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि डॉन ये लिख रहा है कि मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे पहुंच गए, नंबर 1। और ये बात ध्यान में रखें कि आप कुछ भी कहें, डॉन जो भी आप कहें, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से इंटरनेशनली पढ़े जाने वाला अखबार डॉन है। ठीक है, डॉन का एडिटोरियल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक तो वो जाहिर है, अगर डॉन ये लिख रहा है तो हम तो पहले से ये बात कह रहे हैं कि हालात को ठीक नहीं है। और फिर ये जो हुकूमत है ना, असल में देखें मसला क्या है, 3 वजूहात हैं। ये जो डॉन लिख रहा है ना कि हुकूमत को कोई फिक्र ही नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं, कोई एहसास ही नहीं है, कोई उनके अंदर शर्म, हया, गैरत की रत्ती भी नहीं है उनके, उनको थोड़ा सा हो गया हम कर क्या रहे हैं, हम किस हद तक नंगे और गंदे हो गए, हम किस हद तक इस्तेमाल हो रहे हैं। उसकी 3 वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि वो इस हद तक चले गए हुए हैं, कमजोर हो गए हैं और डिपेंडेंट हो गए हैं इदारों के, एस्टेब्लिशमेंट के, कि वो खुद को उनसे अलग करते हैं तो उसी लम्हे वो डूब जाएंगे। उसी लम्हे एस्टेब्लिशमेंट से अलग होते ही ये दरिया में, समंदर में गर्क हो जाएंगे सियासी तौर पे। पहला तो इनका मसला ये है। दूसरी बात ये है कि इनको भी इस बात का पता है
کہ ہماری موجودہ ان کی 3 مجبوریاں ہیں اس وقت. یہ جو لیٹے ہوئے ہیں نا, کیوں لیٹے ہوئے ہیں؟ 3 مجبوریاں ہیں. ضروری اور مجبوری ہے. مجبوری, ہاں یہ بلاول صاحب نے بھی کہا تھا. 3 وجوہات ہیں. پہلا یہ کہ یہ ان کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے جس پہ ان کو قبضہ دیا گیا ہے حکومت کا. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ ہے کہ یہ ان کو عوام نے ووٹ دیا ہی نہیں ہے. ایک 17 سیٹر پارٹی ہے, دوسری کو بھی سندھ سے 4 سیٹیں ملی ہیں, اور سندھ میں بھی کراچی سے ہی ملی, باقی اضلاع سے. ٹھیک ہے, تو پہلی تو بات یہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کو زبردستی, دیکھیں ایک گھر ہے, عالیشان گھر ہے, خوبصورت گھر ہے, اس پہ آپ نے کسی کو اس کا ہے ہی نہیں, اس کو قبضہ دے دیا, تو وہ تو اس کا مشکور ہے نا جس کو اس نے اس بڑے گھر میں کوٹھی میں بٹھا دیا. ٹھیک ہے, جس کی وہ اس کی ملکیت ہی نہیں ہے, اس کو زبردستی اس نے مالک بنا دیا. پہلی تو ان کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتا ہے کہ یہ مینڈیٹ ہمارا نہیں تھا, حکومت ہماری نہیں تھی, ہمیں حکومت زبردستی دی گئی ہے. دوسرا ان کو پتا ہے کہ اب ہم نے اس وقت تک حکومت میں رہنا ہے یا پاکستان میں رہنا ہے جب تک اسٹیبلشمنٹ, موجودہ اسٹیبلشمنٹ رہتی ہے اور وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتی ہے. یہ عوام میں نہیں نکل سکتے, یہ لوگوں میں نہیں نکل سکتے, یہ پاکستان میں رہ نہیں سکتے. بنگلہ دیش سے ان کے برے حالات ہوں گے اگر یہ حکومت جاتی ہے, اگر اسٹیبلشمنٹ ان کے سر سے ہاتھ اٹھاتی ہے, اگر ان کو اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے, اشارہ کرتی ہے کہ اٹھو ہماری گود سے, اس لمحے یہ اسٹیبلشمنٹ کی گود سے اٹھ کے سیدھے ایئرپورٹ جائیں گے. درمیان میں رکنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ درمیان میں یہ رکیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ سیدھے پاکستان سے باہر جائیں گے. دوسری وجہ یہ ہے کہ اب ان کا سروائیول نہیں ہے. ٹھیک ہے, عمران خان کیا کہتے ہیں, عمران خان نے ایک مطلب کہا کہ یہ بوٹ کے تسمے کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اس وقت. ٹھیک ہے, یہ عمران خان کہہ رہے ہیں جیل میں بیٹھ کے. تیسری وجہ یہ ہے سر کہ پاکستان کی فکر تو اس کو ہونا, پاکستان کے لوگوں کا تو وہ سوچے نا جو عوام کے ووٹ سے آیا ہو یا جس کو امکان توقع ہو کہ ہمیں عوام کو ووٹ مل سکتا ہے یا آگے بھی عوام کے پاس جانا ہے. ٹھیک ہے, اور ساتھ ہی فکر تو پاکستان کی اس کو ہو جس کا کوئی مفاد پاکستان کے ساتھ ہو, جس کے اثاثے, جائیدادیں, مفاد, کاروبار, اولاد, علاج, سب کچھ پاکستان سے باہر ہو. اس کو پاکستان سے کیا لینا دینا ہے بھائی. تو یہ 3 وجوہات ہیں جس وجہ سے ڈان کہہ رہا ہے کہ ان کو کوئی شرم بھی نہیں ہے, کوئی حیا بھی نہیں ہے, کوئی احساس بھی نہیں ہے کہ تھوڑا سا احساس ہو. سر آصف سلطان کھوسہ صاحب نے نا ایک حوالہ دیا تھا پاناما ججمنٹ میں. ٹھیک ہے, انگلش لٹریچر کے کردار کا حوالہ دیا تھا جس نے دنیاوی مفادات کے لیے اپنی روح شیطان کے حوالے کر دی تھی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تو انہوں نے ان کے, دیکھیں یہ مردہ ہیں, ان کے جسم میں جو سیاسی روح جس نے پھونکی ہے, ان کی سیاسی روح ادھر دیکھ رہی ہے, ان کو جواب دے. ٹھیک ہے, کئی بار یہ بات ہوئی ہے نا کہ عوام کیوں ان سے شکوہ کرتی ہے کہ جی مہنگائی بڑھ گئی ہے, بے روزگاری بڑھ گئی ہے, انسرٹینٹی بڑھ گئی ہے, لوگ باہر جا رہے ہیں, پاکستان سے مایوس ہو گئے ہیں, لوگوں کو پاکستان کا مستقبل تاریخی نظر آتا ہے. بھائی شکوہ تو تب کرو کہ تم نے ان کو ووٹ دیا ہو. ہاں, ان سے تو کہنا بنتا نہیں ہے, بنتا ہی نہیں ہے, کہنا بنتا ہی ہے. اور وہ بھی آگے سے ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں تجھے سانو ووٹ دیتا نہیں, ساڈے کول کس واسطے. میں نا ایک واقعہ سنا چکا ہوں جاتے جاتے آپ کی ویڈیو میں, بس آخر میں ایک واقعہ سنا دوں کہ وہ نا نون لیگ کے ایک ٹکٹ پہ ایک فارم 47 والے نا MNA صاحب, وہ اپنے ڈیرے پہ بیٹھے تھے اور مٹھائیاں آ رہی تھیں اور رسگلے آ رہے تھے اور بڑا جناب مبارکبادیں. تو ایک یونین کونسل والے آئے, ساتھ ڈھول شول لے کے آئے اور بڑے ڈھول دھماکہ اور یہ وہ سارا کچھ, اور مٹھائیاں اور بڑا جناب خوشی, اور آ کے مبارکبادیں دیں. تو MNA صاحب نے ان کو اشارہ کیا کہ آپ نے نا بیٹھنا ہے, آپ نے مجھے مل کے جانا ہے. ٹھیک ہے. تھوڑی دیر بعد ایک ایک کر کے بندے نکلنا شروع ہو گئے. تو MNA صاحب نے ان کو کہا اپنے بندوں کو کہ باہر نا آپ جو بندے آئے ان کو باہر بٹھانا ہے, اندر نہیں لانا, اور مطلب جانے دو ایک ایک کر کے ساروں کو. جب باقی سارے چلے گئے نا تو وہی رہ گئے, وہ یونین کونسل والے. اس نے کہا ذرا یہ کنڈی لگا, دروازہ بند کریں, دروازہ بند کرو اور اندر سے فارم 45 لے اوریجنل. ٹھیک ہے. اس نے ان کو وہ بے عزت کیا, اس نے کہا بغیرت فلانے ڈھینگنے ایسے مٹھائی کے ڈبے لے کے آئے جیسے تم نے واقعی مجھے جتوایا, یہ ہے تمہارا رزلٹ. تم کہتے تھے 650 تمہارے خاندان کا ووٹ ہے, 80-85 ووٹ ٹوٹل مجھے پڑا ہے, تمہارے خاندان نے مجھے ووٹ نہیں ڈالا, تمہارے تو فیملی نے مجھے ووٹ نہیں ڈالا, اور مبارکبادیں اور ڈھول ایسے لے آئے ہو جیسے واقعی تم نے مجھے جتوایا. نہیں, انہوں نے بہت بے عزت کر کے ان کو نکالا. صحیح. ٹھیک ہے, تو یہ سر ساروں کی یہی حالات ہیں, ساروں کی یہی صورتحال ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اس وجہ سے ہے. لیکن شہر اقتدار میں خبریں اچھی نہیں ہیں, اور یہ پاکستان یہ اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے یہ پاکستان کا پورا اونٹ ذبح کرنا چاہتے ہیں, یہ پورے پاکستان کو کی بقا اور سلامتی کو دو پہ لگانا چاہتے ہیں. اور وجہ یہی ہے کہ ان کا مفاد جو ہے وہ ظاہر ہے, ان کا یہ اپنی ذات اور مفاد کو دیکھ رہے ہیں. پھر ان کو اور بھی مسئلہ ہے کہ اگر ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے جدا ہوئے تو کرپشن کیسز ہمارے بحال ہو جائیں گے, قاضی صاحب بھی جا چکے ہوں گے, ہم لوگ جیلوں میں ہوں گے, لوٹا ہوا پیسہ, حرام کا پیسہ ہمیں واپس کرنا پڑے گا. اس لیے بھائی جان یہ ان کے مسائل ہیں اور معاملات ہیں. تو ان کے لیے, لیکن یہ پھنس بری طرح چکے ہیں, یہ بری طرح پھنس چکے ہیں. یہ ادھر گڑا ہے ادھر کھائی ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گڑے میں گرے ہیں تو کام زخمی ہوں گے, یہ کھائی میں گرے تو کام زخمی ہوں گے. یہ مطلب ان کا ہے.
باقی جو چیزیں ان کی ہیں وہ ان کی تو جو ہیں سو ہیں، ان کی وجہ سے پاکستان کی بقا اور سلامتی دو پہ لگ گئی ہے. پہلے ہی پاکستان پچھلے 2 سال میں 50 سال پیچھے چلا گیا، اور اگر یہ آئینی ترمیم ہو گئی جس انداز سے کرنا چاہ رہے ہیں تو 100 سال پاکستان جو ہے وہ پیچھے چلا جائے گا. چل اللہ بہتر کرے جی. انشاءاللہ ان معاملات کے اوپر آئندہ بھی بات ہوتی رہی. اگر اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ٹائم ہوا تو میں بھی آپ کو نون لیگ کے کیمنے کا واقعہ سناؤں گا کہ کیسے انہوں نے پراڈو چھوڑی، دروازے کھولے اور رات کو کہیں چلے گئے، لوگ ڈھونڈتے رہے اور بعد میں پتہ چلا وہ کہاں گئے تھے. انشاءاللہ میں آپ کو اگلی کسی ویڈیو میں جو ہے وہ آپ کا ضرور ذکر کروں گا. اجازت دیں انشاءاللہ صدیق بھائی سے اور باقی لوگوں سے ضرور ملاقات ہوتی رہے گی، بات بھی ہوتی رہے گی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.